अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मरने से पहले हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से कहा था कि मैं जा रहा हूँ। तो हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रोने लगी। फिर उन्होंने कहा, तू गम ना कर, सबसे पहले तू ही मुझसे आकर मिलेगी। तो हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा खुश हो गई। 24 साल की उम्र में हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा का इंतकाल हुआ था। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के 6 महीने बाद 3 रमज़ानुल मुबारक मंगल की शब 11 हिजरी को इंतकाल कर गई और उनको जन्नतुल बकी में दफन किया गया था। वीवर्स, अब मैं आपको हज़रत फ़ातिमा ज़हरा की वफ़ात का रुला देने वाला वाक़या सुनाती हूँ। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल प्रोडक्टिव मुस्लिम को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दें। एक दिन रमज़ान के महीने में हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फ़जर की नमाज़ पढ़कर घर में दाखिल होते हैं तो देखते हैं कि उनकी बीवी हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रो रही हैं। पानी गर्म हो रहा है, कपड़े धोने की तैयारी हो रही, तो कहीं चक्की पीसने की तैयारी हो रही है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैरान होते हैं कि आज सुबह ये कैसा अजीब मंज़र है कि फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रो रही हैं। रिवायत में है कि हज़रत अली करमल्लाहु वजह ने पूछा कि मैं हैरान हूँ कि ये क्या हो रहा है और तुम क्यों रो रही हो। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जवाब नहीं देती। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जैसे जैसे सवाल करते हैं, हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का रोना बढ़ जाता है। आखिर में हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि तुझे अल्लाह का वास्ता मुझे बता क्यों नहीं देती कि ये क्या माजरा है कि सुबह सुबह पानी गर्म होता है, कहीं कपड़े धुले जा रहे हैं, कहीं कुछ तैयारी हो रही है, आखिर क्या मामला है। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रोते हुए बताती है कि मैं आपको क्या बताऊं कि रात को मैंने ख्वाब देखा। ख्वाब में मैंने सरकार दो आलम अपने वालिद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि वो किसी चीज़ को तलाश कर रहे हैं। फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने ख्वाब में मेरे वालिद से पूछा कि ए मेरे अब्बा जान, ए मेरे नबी, आप कौन सी चीज़ तलाश करते हो, किस चीज़ को ढूंढते हो। तो अब्बा जान ने कहा, फ़ातिमा मेरी बेटी, मैं तुझे ही तलाश कर रहा हूँ। रिवायत में है कि हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ये ख्वाब बताती है और इसके बाद अपने शोहर हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से कहती है कि अली, आज ये मेरा आखिरी दिन है। मेरे नबी, मेरे वालिद ने मुझे बता दिया है, अब कुछ ही देर में मैं अपने अल्लाह ताला को प्यारे होने वाली हूँ। ये मेरा आखिरी वक्त है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु धड़े मार कर रोने लगते हैं। रिवायत में है कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पूछते हैं कि ए फ़ातिमा, अभी तेरे वालिद के इंतकाल को 6 महीने नहीं गुजरे, उनका गम हमारे सीनों के अंदर है, तेरा इंतकाल हो जाएगा, हम इस गम को कैसे बर्दाश्त करेंगे। फ़ातिमा जवाब देती है कि ए अली, कि जिस तरह मेरे वालिद की वफ़ात पर तुमने सब्र किया था, इसी तरह मेरी वफ़ात पर सब्र करना। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की तबीयत ख़राब होने लगती है, बुखार चढ़ने लगता है। चक्की पीस रही हैं, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हाथों को पकड़ लेते हैं और कहते हैं, अब ये बस करो, आज तुम्हारा आखिरी दिन है, तुम हमें छोड़कर जाने वाली हो। इस चक्की को पीसना, इन कपड़ों को धोना, ये पानी को गर्म करना, ये सब तकलीफ़ क्यों उठा रही हो। फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रो कर कहने लगती हैं कि मुझे तुम्हारा भी हक़ अदा करना है और मुझे मेरे बेटों हसन हुसैन का हक़ भी अदा करना है। मैं दुनिया से चली जाऊंगी, मैं चाहती हूँ कि चक्की पीस कर जाऊँ, कपड़े धो कर जाऊँ, अपने बच्चों को नहला कर जाऊँ, ताकि मेरे इंतकाल के बाद तुम्हें किसी के सामने हाथ ना फैलाना पड़े। रिवायत में है कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनको समझा कर खड़ा करते हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रो रहे हैं, बीबी फ़ातिमा रो रही हैं। इतने में उनके प्यारे बेटे हसन और हुसैन घर में दाखिल होते हैं और अपने माँ बाप को यूं रोता हुआ देखकर वो भी रोने लगते हैं और उनसे रोने की वजह पूछते हैं। तो माँ उनको सीने से लगाती है और इशारा करती है कि तुम मेरे वालिद की कब्र पर चले जाओ, तुम मेरे नबी की कब्र पर चले जाओ। तारीख़ में ये बात लिखी है कि हसन व हुसैन दोनों मासूम बच्चे हैं, लाडले बच्चे हैं और अपने नाना की कब्र पर जाते हैं। उनकी कब्र के पास खड़े होते हैं कि कब्र से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ आती है कि ए मेरे नवासो, तुम अपनी माँ के पास चले जाओ, मेरे पास तो तुम बाद में भी आ सकते हो, लेकिन आज तुम्हारी माँ का आखिरी दिन है। इस दिन के बाद तुम्हें अपनी माँ का चेहरा नज़र नहीं आएगा। वो बच्चे रोते धोते घर में आते हैं और देखते हैं कि माँ बाप दोनों रो रहे हैं। ये दोनों बच्चे अपनी माँ के गले लग कर रोने लगते हैं। रिवायत में है कि
فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بخار بڑھتا ہے۔ شام کا وقت ہوتا ہے، وہ غسل کرتی ہے اور صاف کپڑے پہن لیتی ہے اور اپنے شوہر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے پاس بٹھاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں 3 باتیں تمہارے سامنے رکھتی ہوں۔ وہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی تھی، جس کی پیشانی پر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ بوسہ دیتے تھے، جس کے لیے وہ کھڑے ہوتے تھے اور اپنی جگہ چھوڑ کر اسے بٹھاتے تھے، اور جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فاطمہ جنت میں عورتوں کی سردار بنے گی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آخری وقت ہے، پیشانی کے اوپر پسینہ ہے، اپنے بستر پر پاک صاف لیٹی ہوئی ہے اور بخار تیز سے تیز تر ہوتا جاتا ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ اپنے شوہر سے کہتی ہے، پتہ نہیں علی تمہاری نکاح میں آنے کے بعد میری وجہ سے تمہیں کتنا دکھ اٹھانا پڑا ہو، تم کو میری وجہ سے کتنی تکلیف اٹھانی پڑی ہو۔ اللہ کے واسطے مرنے سے پہلے مجھے معاف کر دے تاکہ قیامت کے دن مجھے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رسوا نہ ہونا پڑے، مجھے میرے مالک کے سامنے رسوا نہ ہونا پڑے۔ اے میرے شوہر، اگر میں نے تیرے حق میں کوتاہی کی، تیرے حق میں غلطی کی، میری وجہ سے اگر تمہیں تکلیف ہوتی ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزید رونے لگتے ہیں اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر پر ہاتھ رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے فاطمہ تو غم نہ کر۔ اس کے بعد فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسری بات کہتی ہے کہ میرے انتقال کے بعد تمہیں جس عورت سے نکاح کرنا ہے کر لینا۔ اس کے بعد اپنے بچوں حسن اور حسین کی طرف دیکھ کر کہتی ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک رات ان بچوں کے ساتھ گزارنا، یہ معصوم ہیں، اپنا اچھا اور برا نہیں سمجھتے، جب یہ بالغ ہو جائیں تو ان کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دینا۔ اور تیسری بات کہتی ہے کہ اے میرے شوہر، جب میرا انتقال ہو جائے تو کسی کو نہ بھلانا۔ حضرت جوش میں آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہے اور تو کہتی ہے کہ کسی کو نہ بلانا، میں تو سارے مدینہ والوں کو بلاؤں گا، میں انصار کو بلاؤں گا، میں مہاجرین کو بلاؤں گا، میں پورے مدینے کو تیرے جنازے میں جمع کروں گا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اشارے سے کہتی ہے کہ نہیں، میری جنازے میں کسی کو نہ بلانا، میرے جنازے میں تم ہوگے اور میرے یہ معصوم بیٹے ہوں گے، ان کے سوا کوئی نہیں ہوگا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ پوچھتے ہیں کہ آخر کیا وجہ ہے؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو کر کہتی ہے کہ میرے والد نے مجھ سے کہا تھا کہ بیٹی پردے میں رہنا، میں نے اپنے والد کی بات کو پورا کر لیا۔ زندگی میں کسی مرد نے میرے بدن کو نہیں دیکھا، میں چاہتی ہوں کہ موت کے بعد بھی کوئی میرے بدن کو نہ دیکھے، میں چاہتی ہوں کہ موت کے بعد بھی کوئی غیر آدمی میرے جسم کی طرف نگاہ اٹھا کر نہ دیکھے۔ روایت میں ہے کہ یہ 3 نصیحتیں کر کے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک عجیب و غریب جملہ کہتی ہے اور ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ کو پیاری ہو جاتی ہے۔ آخری جملہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتی ہے کہ علی، آج میں نے روزہ رکھا ہے، خواب میں میرے والد میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا تھا کہ سحری علی کی دسترخوان پر کرنا، افطاری انشاءاللہ میرے دسترخوان پر ہوگی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وفات سے پہلے حضرت اسماء بنت امیس کو بلا کر فرمایا، میرا جنازہ لے جاتے وقت اور تدفین کے وقت پردے کا پورا لحاظ رکھنا اور تدفین کے وقت زیادہ ہجوم نہ ہونے دینا۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اے بنت رسول، میں نے حبش میں دیکھا کہ جنازے پر درخت کی شاخیں باندھ کر ایک ڈھولے کی صورت بنا لیتے ہیں اور اس پر پردے کر دیتے ہیں۔ پھر انہوں نے کھجور کی چند شاخیں منگوائی اور انہیں جوڑ کر اور ان پر کپڑا تان کر سیدنا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دکھایا۔ انہوں نے اسے پسند فرمایا، چنانچہ وفات رات کے وقت ہوئی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وصیت کے مطابق رات ہی کو اپنی زوجہ کو دفن کیا۔ تاریخ میں لکھا ہے کہ جب جنازہ اٹھایا گیا تو حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین دونوں اپنی ماں کے جنازے کے پائے کو پکڑ کر رونے لگے اور روتے روتے کہنے لگے، یا ام ارجی، اے میری ماں واپس آنا، اے میری ماں جاتی ہو جانا لیکن جلدی واپس آنا۔ کرتے کرتے قبر کو کھود دیا گیا اور جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ اندر جا رہا تھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ زار و قطار رو رہے تھے اور روتے روتے کہنے لگے، اے فاطمہ، میں تجھے راضی نہ کر سکا لیکن تو نے مجھے راضی کر دیا۔ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قبر میں اتار رہے تھے اور حضرت
علی اور حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رو رہے تھے تو حضرت ابو ذر غفاری سے رہا نہ گیا اور اس نے قبر سے کہا، اے قبر، تجھے معلوم ہے یہ کس کا جنازہ ہے؟ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کا جنازہ ہے، یہ حسن اور حسین کی ماں کا جنازہ ہے، یہ علی کی بیوی کا جنازہ ہے۔ اے قبر، تجھے معلوم ہے کہ یہ کتنے رتبے والی عورت کا جنازہ ہے؟ قبر سے آواز آئی، اے ابو ذر، یہ قبر ہے، یہاں رشتہ داری مت گنوا، یہاں یہ بتاؤ کہ کیسے عمل لے کر آیا ہے۔ یہ آواز حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے نہیں تھی، کیونکہ ان کو تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مرنے سے پہلے بتا دیا تھا کہ تو جنت کی سردار ہوگی اور جنت میں میرے ساتھ ہوگی۔ یہ آواز ہم سب کے لیے تھی کہ ہم قبر میں اچھے اعمال لے کر جائیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نماز جنازہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھائی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبر میں اتارا۔ جب حضرت کا 6 ماہ پہلے انتقال ہوتا ہے تو سارا مدینہ اکٹھا ہوتا ہے ان کے غم میں، اور 6 ماہ بعد جب ان کی لاڈلی بیٹی کا جنازہ ہوتا ہے تو چند صحابہ کرام شریک ہوتے ہیں۔ کرم کا محزن، سخا کا مرکز، عطا سراپا جناب زہرا، نبی کی صورت، نبی کی سیرت، نبی کا نقشہ جناب زہرا، رسول اعظم کی پیاری دختر، شہید اعظم کی پاک مادر، جناب شیر خدا کے بانو جنا کی ملکہ جناب زہرا، سراپا رحمت، سراپا عفت، سراپا عصمت، رسول اکرم کی دل کی ٹھنڈک، بطول و اظہر جناب زہرا۔ ہے غیر ممکن کہ ان کے در سے کوئی سوالی بھی آئے خالی، قسیم جنت، قسیم کوثر، قسیم دنیا جناب زہرا۔ تمام حوریں کنیزیں ان کی، غلام ان کی، سبھی فرشتے، مگر چلاتی ہیں خود ہی چکی کرم کا دریا جناب زہرا۔ اللہ حافظ۔